100 روپے اپنے گھر کھانے کے لیے لے گئے بیرون ملک میں, اور کیسی گاڑی میں بیٹھے کہ انہوں نے فون ملایا بیوی کو, وہ سب گاڑی پہ بیٹھ گئے ہیں اور چل رہے ہیں, 15 منٹ میں پہنچ جائیں گے. تو چلے آپ نے اطلاع دے دی, کافی تھا. پھر 2-3 منٹ بعد اسے پھر کال ملائی, اب ہم فلاں چوک پہ پہنچ گئے ہیں اور پہنچنے والے ہیں, بس میں آپ کو بتانا چاہتا تھا. چلو یہ بھی ٹھیک ہے. پھر اسے 2-3 منٹ بعد پھر تیسری مرتبہ کال ملے, یعنی میں نے اندازہ لگایا کہ اس نے اس 15 منٹ کے سفر میں کم از کم 15 مرتبہ اپنی بیوی کو کال ملا کے بات کی. اصل میں تو وہ بیوی سے بہت کرنا چاہتا تھا, بہانا چاہیے تھا, اور وہ بہانا مل گیا تھا. اب ہم فلاں جگہ پہنچے ہیں, فلاں جگہ پہنچے ہیں, اچھا میں نے گاڑی کو بریک لگا دی ہے اور ہم گاڑی شروع کر کے آ رہے ہیں. یہ 15ویں کال جو تھی اس نے یہ میسج دیا. تو میں نے دل میں سوچا کہ دیکھو جہاں محبت ہوتی ہے انسان وہاں بات چیت کے بہانے ڈھونڈتا ہے. اسی طرح جس بندے کو اللہ سے محبت ہوتی ہے وہ نفلیں پڑھنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے. اس کا دل چاہ رہا ہوتا ہے میں اللہ سے ہم کلامی کروں, میں اللہ کے سامنے پیش ہوں, تو اس لیے وہ نماز کو بہانہ بناتا ہے اپنے اللہ سے ملاقات کا.